چیزیں سنتے ہیں نا عجیب سی بات سن سکتے ہیں. ایک دفعہ جہاز میں سفر کر رہے تھے اور موسم خراب تھا اور جہاز نے جو ہے نا وہ اوپر نیچے ہونا شروع کر دیا بہت زیادہ, یعنی ایکسٹرا آرڈنری, تو سارے لوگوں کی چیخیں نکل گئیں اور لوگوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. میری سیل آئل سیٹ تھی اور چاچا بیٹھے تھے آئل سیٹ پہ, بیچ میں راستہ تھا اور ہم لوگ دوسری پڑھ رہے تھے اور ایک دوسرے دیکھ کے مسکرا رہے تھے کہ لوگوں کی حالت دیکھ کے, دیکھو یار کہ ایسا وقت آ گیا کہ لوگوں کو کلمہ یاد آ گیا. تو خیر وہ مسکرانے والی بات تو نہیں تھی, تو چاچا نے مجھے دیکھا اور میں نے چاچا کو دیکھا, تو چاچا نے کہا کہ مرنا ہے تو کلمہ پڑھ, زندہ رہنا ہے تو درود پڑھ, مرنا ہے تو کلمہ پڑھ اور زندہ رہنا ہے تو درود پڑھ. اللہ اکبر, کبھی کبھی کوئی بات کر جاتا ہے بڑی مزہ دیتی ہوگا, واقعی زندہ رہنا ہے تو درود پڑھ. گردا بے والا میں پھنس کے کوئی تباہ کی طرف جب تکتا ہے, سلطان مدینہ خود آ کر کشتی کو تیرا کر دے گئے, سلطان مدینہ خود آ کر کشتی کو تیرا